بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا. ناظرین کرام، دل کی دنیا کے سلسلے کا ایک اور حلقہ آپ کے سامنے پیش ہونے جا رہا ہے. ہم نے اپنے پچھلے حلقے میں دل کو بگاڑنے والے اسباب کا تذکرہ سنا تھا. آخری سبب جس پر میری اور آپ کی گفتگو ہو رہی تھی وہ تھا لوگوں سے حد سے زیادہ میل جول رکھنا، لوگوں سے حد سے زیادہ تعلقات رکھنا، ان کے ساتھ گھلنا ملنا، وقت ان کے ساتھ گزارنا. ہم نے کافی تفصیل سے باتیں سنی کہ لوگوں سے جو میل جول ہے یہ کب ہمارے حق میں مفید ہوگا، کب مضر اور نقصان دہ ہوگا، کب ہمارے آخرت کو بنانے والا ہوگا، کب بگاڑنے والا ہوگا. دل کی صحت کے لیے، تندرستی کے لیے کس کی صحبت اچھی ہے، اور دل کے بگاڑ کے لیے، دل کے مردہ ہونے کے لیے کس کی صحبت سبب بنتی ہے، یہ ساری باتیں ہم نے بڑی تفصیل کے ساتھ سنی. اس مسئلے کو ہم ایک مرتبہ پھر اس حیثیت سے بھی آپ کے سامنے متعارف کروانا چاہیں گے کہ یہ انفرادی ملاقاتوں تک ہی بات نہیں ہے کہ ایک آدمی سے ملتا ہے، ایک آدمی کی کسی ایک دوسرے فرد سے ملاقات کرتا ہے، یہ بات یہیں تک نہیں ہے. یہ بات ایک انسان کی اپنے علاوہ کسی سے بھی ملاقات ہو سکتی ہے، اور خاص طور پر اس میں کچھ ملاقاتیں ایسی ہیں، کچھ لوگوں کے ساتھ ملنا جلنا ایسا ہے جس کی طرف ہم اور آپ کو ہمارے ماحول کے تقاضے کے اعتبار سے توجہ دینی چاہیے. ان میں سے ایک باب ہے مردوں کا خواتین سے ملاقات کرنا، یا خواتین کا مردوں سے ملاقات کرنا. دیکھیے، اسلامی شریعت کی نظر میں پردہ صرف لباس کا نام نہیں ہے کہ ساتر لباس آپ پہن لیں. پردے کے جو حدود و ضوابط اسلامی شریعت نے بیان کیے ہیں کہ مردوں اور عورتوں کا اختلاط نہ ہونے پائے، مردوں اور عورتوں کا باہم میل اس طرح نہ ہونے پائے ایک ہی ساتھ ایک ہی مجلس میں مرد حضرات اور خواتین دونوں کے دونوں گھل مل کر اس طرح رہیں کہ ایک مرد ہے تین عورتیں ہیں، یا تین مرد ہیں ایک عورت گھل مل کے کھڑی ہوئی ہے. اس طرح کے جو ہے آپ فرق نہیں کر پاتے کہ یہاں کتنے مرد ہیں کتنی عورتیں ہیں، کون مرد ہیں کون عورتیں، الگ الگ ایک دم واضح طور پہ نہیں کر پاتے، پارٹیشن وغیرہ نہیں، بلکہ لوگ آپس میں اس طرح گھل مل گئے ہیں اور وہ آپس میں محرم نہیں، آپس میں محرم نہیں ہے یہ ایک دوسرے کے لیے. شریعت کی نظر میں یہ اختلاط درست نہیں، جائز نہیں ہے. یہ ہماری اور آپ کی زندگی میں ایسی بہت سی مناسبتیں آتی ہیں، محرم رشتہ داروں کا، والدہ کے ساتھ بیٹوں کا، یا خالاؤں کے ساتھ بھانجے کا، یا بہنوں کے ساتھ بھائی کا، یا بھائیوں کے ساتھ بہن کا ملنا جلنا، ہنسنا بولنا، یہ سب چیزیں فطری ہیں، اسلامی شریعت میں اس کی اجازت ہے اور بسا اوقات یہ مطلوب ہے. لیکن یہی اگر خالہ زاد بہنوں کے ساتھ، یا خالہ زاد بھائیوں کے ساتھ، پھوپی زاد بہنوں کے ساتھ، پھوپی زاد بھائیوں کے ساتھ، یا اپنی چچیوں کے ساتھ، یا اپنی مامی کے ساتھ، ایسے رشتے جو شریعت اسلامیہ کی نظر میں محرم نہیں سمجھے جاتے، ایسے رشتے داروں کے درمیان ملنا بیٹھنا اس طرح بیٹھنا کہ جو ہے کوئی پردہ نہ رہے. اور پردے سے مراد صرف یہی نہیں، جیسے میں نے کہا،
کہ صرف لباس ساتر پہنے یہ کافی نہیں، اسلامی شریعت میں پردے کے جو حدود و ضوابط ہیں، جو اس وقت میرا موضوع نہیں ہے، ان کو ان سب کی رعایت ضروری ہے۔ تو ایسی مجلسیں اگر ہمارے گھروں میں شادی بیاہ کی مناسبت سے یا کسی اور مناسبت سے ہمارے گھروں میں ہوتی ہیں، تو یہ اختلاط میرے اور آپ کے دل کو بیمار کرنے والا اختلاط، دل کو بگاڑنے کا سبب ہے، دل کو بگاڑنے کا سبب ہے۔ اور اگر اللہ حفاظت فرمائے کہ کوئی غیر محرم مرد کسی غیر محرم خاتون کے ساتھ تنہائی میں الگ رہے، اجنبی لڑکے کے ساتھ، اجنبی لڑکی، اجنبی مرد کے ساتھ، اجنبی خاتون جو محرم نہیں، اور اجنبیت سے مراد رشتے دار نہ ہو، یہ بات نہیں، رشتے دار ہو سکتے ہیں لیکن محرم نہیں ہیں، ایسے اگر تنہائی میں رہتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، تو یہ تو قاتل ہے، یہ تنہائی بڑی قاتل ہے، بڑی نقصان دہ ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے ہی واضح الفاظ میں بیان فرمایا کہ ما خلا رجل بامرأة الا کان ثالثهما الشیطان۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مرد کسی ایک خاتون کے ساتھ تنہائی میں رہتا ہے، تب یہ تنہائی صرف تنہائی نہیں ہوتی، ان دونوں کی تنہائی نہیں ہوتی، ان دونوں کے ساتھ تیسرا شیطان ہوا کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اسے معلوم یہ ہوا کہ ہم اور آپ کو یہ بات اچھی طرح سے سمجھ لینی چاہیے کہ ہمارے اور آپ کے معاشرے کے اندر یہ جو کھلا پن نظر آتا ہے، ایک طرح سے جسے معاشرے میں کہا جاتا ہے کہ یہ فیملی بہت اوپن مائنڈڈ ہے، بہت کھلے دماغ کی ہے، تو دماغ کا اتنا زیادہ کھلنا دل کے بند ہونے کا سبب بن سکتا ہے۔ یہ اوپن مائنڈڈ کا جو کانسیپٹ ہے، تصور ہے، اس کو ہم ذرا شریعت کی نظر میں باندھیں، اتنے بھی اوپن نہ ہو جائیں کہ شریعت کے دائرے سے ہم نکل جائیں۔ یہ اوپن مائنڈڈ ہونے کا یہ مطلب اسلامی شریعت میں نہیں ہے کہ محرم اور غیر محرم کی جو حدود ہیں ان حدود کو ہم پھلانگ جائیں، ان حدود سے آگے نکل جائیں۔ اسلامی شریعت کی نظر میں دماغ اتنا ہی کھلا ہے جتنا کھلا ہونا دماغ کی صحت کے لیے، دل کی صحت کے لیے ضروری ہے۔ اس سے زیادہ اوپن ہونا، اس سے زیادہ کھلنا معاشرے کے لیے بھی نقصان دہ ہے، اور اس معاملے سے جڑے ہوئے افراد کے لیے بھی نقصان دہ ہے۔ ہم اس مسئلے کو سمجھیں۔ عامر عثمانی نے ایک بڑا اچھا شعر کہا، آزادی کامل بھی عامر پابند ہے کچھ قانونوں کی، ہر قید چمن سے آزادی، آزادی یہ نیک انجام نہیں۔ شریعت اسلامیہ ہم اور آپ کو جو حدود اور ضوابط دیتی ہے میل جول کے، ان حدود کو ہم جانیں اور ان کی پاسداری کریں۔ عام طور پر لوگوں کے ہاں ایک مزاج ہوتا ہے، کہتے ہیں کہ ہمارے دل میں کوئی برائی نہیں، وہ ہماری بہن جیسی ہیں، وہ ہماری ماں جیسی ہیں، وہ ہمارے بھائی جیسا، ہمارے بیٹے جیسا ہے۔ آپ دیکھیں، آپ یہ کہیں کہ آپ کا دل صاف ہے، اسلامی شریعت یہ نہیں کہتی کہ آپ سب کا دل بیمار ہے۔ اسلامی شریعت یہ نہیں کہتی کہ آپ اگر کسی غیر محرم خاتون کے ساتھ رہتے ہیں تو کسی بری نیت ہی کے ساتھ رہتے ہیں، ایسی کوئی بات اسلامی شریعت نے نہیں کہی۔ لیکن شریعت اسلامیہ کے اندر ایک بہت اہم باب ہے جس کو کہتے ہیں سد و ذرائع، جو ذریعہ بن سکتے ہیں، ایسے ذریعوں کو شریعت اسلامیہ روک دیتی ہے۔ اب یہ طے کرنے کا اختیار آپ کو اور مجھ کو نہیں ہے کہ میرے دل میں برا خیال نہیں آتا ہے تو میں ساتھ رہ سکتا ہوں، میں کھل سکتا ہوں، میرے دل میں اچھے ہی خیالات ہوتے ہیں، میں بہن سمجھتا ہوں، بھائی سمجھتی ہوں، اس لیے ہم ساتھ میں رہ سکتے ہیں۔ اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا کوئی معاملہ نہیں، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بہت ہی واضح معاملہ ہے کہ اسلامی شریعت نے یہ کہا کہ اسلام نے طے کر دیا، جو محرم ہے وہ کھلے انداز میں جی سکتا ہے آپ کے ساتھ، جو غیر محرم ہے وہ کتنا ہی نیک، متقی، شریف اور کتنا ہی زیادہ صاف دل کیوں نہ ہو، کتنی ہی زیادہ اچھی سوچ والا کیوں نہ ہو، لیکن وہ آپ کا اپنا ساتھی اور آپ کے اپنے ساتھ اس انداز میں گھل مل کر رہنے والا کہ پردے کی حدود پامال ہوں، اس قابل نہیں ہوا کرتا۔ آپ دیکھیں، دلوں کی پاکیزگی کی اگر بات کی جائے، ازواج مطہرات سے زیادہ پاکیزہ کوئی نہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ بیویوں سے زیادہ پاک دل خواتین کا ہم تصور نہیں کر سکتے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان خواتین کو مخاطب کرتے ہوئے ایک خاص بات کا حکم دیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض۔ امہات المومنین کو مخاطب کر کے اللہ نے کہا کہ جب بات کرو
لوگ تم سے سوال کریں، دروازے کے باہر سے گفتگو کریں، جب تمہیں بات کرنے کی ضرورت پیش آئے تو تم گفتگو کو، اپنے لہجے کو نرم مت رکھو، پست مت رکھو، کہ تمہارے لہجے کی پستی بھی سامنے والے دل کے اندر اگر بیماری ہو تو یہ فتنے کا باعث بن جائے۔ سبحان اللہ، ازواج مطہرات کے لیے اسلامی شریعت اتنا واضح پیغام دیتی ہے، تو پھر ہمارا اور آپ کا کیا معاملہ؟ شیطان کب ہمارے پاس آ جائے، وہ کبھی بھی ہمیں ورغلا سکتا ہے، بہکا سکتا ہے، ہمارے اور آپ کے دل و دماغ میں خیالات مختلف قسم کے پیدا کر سکتا ہے۔ اس مسئلے کو ہم اچھی طریقے سے ذہن میں رکھیں۔ ناظرین کرام، ہم یہاں ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس لوٹیں گے، لوٹ کر اس مسئلے پر مزید گفتگو کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، بریک کے بعد ہم لوگ واپس لوٹے ہیں۔ بریک پر جانے سے پہلے ہم گفتگو کر رہے تھے کہ دل کے بگاڑنے والے اسباب میں سے دوسرا اہم سبب لوگوں سے حد سے زیادہ میل جول رکھنا ہے۔ اسی مسئلے کی وضاحت کرتے ہوئے ضمناً ایک اہم پہلو میں آپ کے سامنے واضح کر رہا تھا کہ اختلاط مرد و زن کا جو اختلاط ہے، مرد اور خواتین کا آپس میں جو میل جول ہے، اس میں شریعت کی حدود کی پاسداری اگر نہیں کی گئی، شریعت کی حدود کا اگر خیال نہیں رکھا گیا، تو یہ میل جول بھی میرے اور آپ کے دل کے لیے قاتل ہو سکتا ہے۔ ہم گفتگو کر رہے تھے کہ ہمارے دل پاک ہیں، اور پاک دل کے ساتھ، صاف دل کے ساتھ ہم اگر میل جول رکھتے ہیں اپنے قریبی رشتہ داروں سے، گرچہ وہ محرم نہیں ہیں لیکن ہم میل جول رکھتے ہیں، تو حرج کیا ہے؟ میں نے آپ کے سامنے یہ آیت کریمہ پڑھی کہ اللہ تبارک و تعالی نے ازواج مطہرات کو مخاطب کر کے اس بات کا حکم دیا کہ وہ اپنی آواز کو پست نہ رکھیں۔ ازواج مطہرات سے زیادہ پاک دل کوئی نہیں ہوتا۔ آپ کا دل صاف ہوگا لیکن سامنے والے کے دل بھی جو صاف دل بظاہر ہوں گے، اس کے دل میں کب کوئی بیماری آ جائے گی، کوئی غلط خیال آ جائے گا، اس کی ضمانت کوئی نہیں دے سکتا۔ خاص طور پر جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ شیطان انسان کے خون کے ساتھ ساتھ دوڑتا رہتا ہے، تب پھر یہ شیطان کبھی بھی ہمیں بہکا سکتا ہے، یہ شیطان کبھی بھی ہمارے اور آپ کے دل میں غلط خیالات داخل کر سکتا ہے۔ ناظرین کرام، مدینہ کے اس پاکیزہ معاشرے کا ہم تصور کریں جہاں خواتین اختلاط سے کس قدر بچنے کا اہتمام کیا کرتی تھی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں خواتین نمازوں کے لیے، پنج وقتہ نمازوں کے لیے مسجد آیا کرتی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں آپ کے ساتھ مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین بھی اپنی جگہ پہ نمازیں پڑھا کرتی تھی، یہاں اختلاط نہیں ہوتا تھا۔ لیکن نماز کے ختم ہونے کے بعد جب باہر جایا کرتی تو یہ وہ وقت ہوتا جب مرد بھی نکلتے، خواتین بھی نکلتے، دونوں کے دونوں نکلتے، تو آپس میں اس بات کا امکان تھا کہ اختلاط ہوتا، کہ ایک ہی راستے میں بیک وقت مرد بھی چل رہے ہیں، عورتیں بھی، جیسے منظر ایسے کہ عورتوں کے درمیان کچھ مرد ہیں یا مردوں کے درمیان کچھ عورتیں، ایک اختلاط کی کیفیت پیدا ہوگی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو پاکیزہ صحابیات تھیں، مدینہ کا جو معاشرہ تھا، اس معاشرے کی جو نیک خواتین تھیں، ان سے متعلق یہ بات بڑے واضح الفاظ میں آئی ہے کہ وہ گزرا کرتی تو دیوار سے اس قدر لگ کر گزرتی کہ اکثر ان کی چادریں دیواروں سے الجھ جاتی۔ یہ ہمارے اور آپ کے سامنے اسوہ ہے کہ اختلاط کا معاملہ شریعت اسلامیہ کی نظر میں کس قدر اہم ہے، کتنا اہم ہے۔ اور یہ بات ہم اور آپ سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے فطری طور پر مرد کے اندر عورت کے لیے اور عورت کے اندر مرد کے لیے کشش رکھی ہوئی، اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے سوائے ان خواتین کے، والقواعد من النساء اللاتی لا یرجون نکاحا، جو اتنی زیادہ عمر دراز ہو چکی ہوں کہ جن سے شادی بیاہ کی کوئی امید باقی نہیں رہتی، عمر دراز اتنی کہ جو ہے اب ان سے شادی ودی کا کوئی معاملہ نہیں، جن کو ہم اپنے معاشرے میں بوڑھی خاتون کہتے ہیں،